बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बात निकली है तो दूर तलक जाएगी, पंजाबी मुहावरे के मुताबिक तोड़ तक जाएगी। 6 जजों का एजेंडा क्या था, अब सारी कौम पर आश्कार हो चुका है। ये पीटीआई का एजेंडा था, इसके पीछे मलक रियाज था, ये सब कुछ नज़र आ चुका है। और इन जजों का जो ख़त है, जिसमें उस ख़त में जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं, उनका बोदापन भी सामने आ गया है। मसलन जैसा कि मैंने कल भी अर्ज़ किया कि किसी एक वाक़े में कोई ऐसा हवाला नहीं दिया गया कि फ़लाँ अहलकार ने दबाव डाला। भाई, कोई तो फ़ोन आया होगा, कोई तो मिला होगा। अगर फ़ोन अननोन नंबर से आया तो उसका रिकॉर्ड होगा। कुछ भी नहीं है, सिर्फ़ एक इल्ज़ाम है। मसलन ये है कि दबाव पड़ा और फलाने जज को ब्लड प्रेशर का अटैक हो गया। भाई, क्या दबाव पड़ा, किसने दबाव डाला, वो जो अगवा हुआ उसे किसने अगवा किया, क्या उसकी कुछ तहकीकात हुई, इंक्वायरी कमीशन ने कुछ बताया कि उसे किसने अगवा किया था। सीधा साधा ISI पर इल्ज़ाम लगा दिया। और सबसे बड़ा नुक्ता जो है वो नाज़रीन ये है कि इन्होंने जो दबाव के ये 3-4 वाक़यात, मसलन एक वाक़या तो उसमें है कि जज के घर से वो खुफिया कैमरा बरामद हुआ और वो बयान ख़ुद बता रहा है कि ये कैमरा बहुत पुराना नस्ब था, इसलिए कि बताया गया है कि इन्होंने बताया कि उसमें जब जज साहब ने ये महसूस किया कि ये दीवार बड़ी पुरानी हो गई है, इसको नए सिरे से पेंट किया जाए, तो जब उखाड़ा गया तो अंदर से कैमरा निकला। इसका मतलब ये है कि ये वाक़या इस जज के इस घर में रिहाइश पजीर होने से पहले का है। और किसने वो फ़ोन लगाया, उस वक्त इमरान खान की हुकूमत थी, तो एजेंसियों का क्या दबाव था। लेकिन मैं जो बात बताने वाला हूँ वो ये है कि इन्होंने जो ख़त लिखा है, इसमें ये 3-4 वाक़यात बयान किए हैं, वो सारे 1 साल पहले के हैं। मतलब ये है कि 1 साल पहले तक इन पर बहुत ज़्यादा दबाव था एजेंसियों की तरफ से कि हमारे हक़ में फ़ैसले करें। अगले 1 साल में इन्होंने किसी एक वाक़े का भी हवाला नहीं दिया, यानी कि अगले 1 साल में इन पर दबाव नहीं था। दबाव था पिछले साल, और उस दबाव का नतीजा क्या निकला? दबाव था एजेंसियों का इमरान खान के ख़िलाफ़, और इमरान खान के हक़ में उस दबाव के दौरान रिकॉर्ड फ़ैसले आए, रिकॉर्ड रिलीफ दिया गया, आउट ऑफ द वे जाकर दिया गया, ख़िलाफ़ कानून, ख़िलाफ़ आइन, जेल मैनुअल के ख़िलाफ़, कवायद के ख़िलाफ़, अदालती इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए इसको रिलीफ दिया गया। मसलन एक तो आपको याद होगा कि इमरान खान को इन्हीं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने ब्लैंकेट बेल दी थी कि जो मुकदमे मौजूद हैं, वो जो दर्ज हो चुके हैं, वो जिनका इंदराज नहीं हुआ या हुआ है लेकिन किसी को पता नहीं, वो और जो मुकदमे आइंदा दर्ज होंगे, उन सब में इमरान खान को ज़मानत दी जाती है। और हद फेवर की ये की गई कि कानून ये कहता है कि एक केस में हिफाजती हिरासत एक से ज़्यादा मरतबा नहीं दी जा सकती, क्योंकि हिफाजती ज़मानत का मतलब ये होता है कि जिस अदालत में केस है वहाँ उसको मुलज़म को पहुँचने का मौका मिल जाए ताकि वहाँ जाकर वो दरख्वास्त ज़मानत दायर कर सके। ये अदालत में पेश नहीं होता था और अगली हिफाजती ज़मानत के लिए दरख्वास्त दायर कर देता था और वो भी मंजूर हो जाती थी। इमरान खान को एक एक मुकदमे में 3-3 हिफाजती ज़मानतें मिली। और फिर आपने देखा दुनिया में ऐसा कहीं हुआ कि किसी एक मुलज़म को एक ही मुकदमे में 3-3 मरतबा हिफाजती ज़मानत मिली हो, या दुनिया में किसी मुकदमे में किसी मुलज़म को तमाम अगले पिछले मुकदमात जो अभी दर्ज नहीं हुए, जो अभी बने ही नहीं हैं, उनमें भी किसी को ज़मानत दी गई हो। हर केस में ज़मानत, सिर्फ इमरान खान को नहीं, PTI के हर आदमी को ज़मानत। और फिर यहाँ तक कि साइफ़र केस निचली अदालत में 2 मरतबा तकरीबन मुकम्मल हुआ, और दोनों मरतबा इसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सारी कार्रवाई, यानी जब मुकदमा मुकम्मल हो गया तो सारी कार्रवाई कलअदम करार देकर ये नादिर शाही हुक्म दिया, ख़िलाफ़ आइन, ख़िलाफ़ कानून, ख़िलाफ़ ज़ाब्ता, अदालती इख्तियारात से तजावुज़ करते हुए खुली जानबदारी के साथ सारी कार्रवाई को 2 मरतबा कलअदम करार दिया और हुक्म दिया कि नए सिरे से कार्रवाई शुरू की जाए। इस हद तक ये अदालत गई है, और उस पीरियड में गई है जिस पीरियड में बकौल इन लोगों के, इन 6 जजों के, जिनका कच्चा चट्ठा अब मुरतब होना शुरू हो गया, बड़े हद तक मुरतब भी हो चुका है। और अब इनको इल्ज़ामात साबित करने पड़ेंगे, और ये इल्ज़ामात साबित नहीं कर सकेंगे। इनको कोई, इनके पास एक भी एविडेंस, एक भी सबूत, एक भी दलील नहीं है कि अदालत पर, जजों पर दबाव डाला गया। और ये इन्होंने मामला तो शुरू किया था अनारकी फैलाने के लिए और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट पर भी गुस्सा निकालने के लिए। चीफ जस्टिस पर गुस्सा क्यों है?
मलक रियाज वाला केस है जो इन सब का गॉड फादर है, इन सब 6 के 6 जजों का गॉड फादर है। उस के ख़िलाफ़ घेरा तंग करने की कोशिश कर रहे हैं काजी फाइज़ ईसा। बजा तौर पर आइन और कानून के मुताबिक वो घेरा तंग होता है या नहीं, इस बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि मलक रियाज पाकिस्तान की तारीख़ का ताकतवर तरीन आदमी है जिसके पास बेपनाह पैसा है। इसके अपने जो हम अगर एक सच बात बयान करें तो वो ये है कि इसके ज़ाती अमले में हाजिर सर्वस जजेस शामिल हैं जो इसको बचाते हैं। और मलक रियाज और उसके टाउट, ये मसलन ताजी खोखर जो था इस्लामाबाद का मशहूर बदमाश गुंडा और कब्ज़ा ग्रुप, उस गुंडे का दस्ते रास्त कौन था? दस्ते रास्त वही था जिससे इस्लामाबाद के अदालती और कानूनी हलकों में मोहसिन पलाटिया कहा जाता है। ये मोहसिन पलाटिया कौन है आप जानते हैं। तो इनका एजेंडा तो खैर वो था मलक रियाज के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, पीटीआई के हवाले से, जैसे कि मुमताज़ कानूनदान मियाँ दाऊद जो एक शैतान किस्म के जज इफरीत मजहर ट्रक्का वाला जो है उसको अपने अंजाम तक पहुँचा चुके हैं। उन्होंने इसी 6 जजों की इस ख़त के हवाले से एक दरख्वास्त दायर की है सुप्रीम कोर्ट में कि ये इन जजों ने पीटीआई का एजेंडा आगे बढ़ाया, इनके इल्ज़ामात की मुकम्मल तफ्तीश होनी चाहिए, बल्कि इन जजों के हवाले से भी तफ्तीश होनी चाहिए। अब ये मामला फोरम पर तो जाना ही जाना है, आज जाता है कल जाता है, ये हम देख लेंगे, लेकिन जब भी ये फोरम पर जाएगा तो ये 6 के 6 जज बुरी तरह फंसेंगे, क्योंकि इनके पास कोई एक भी दलील, एक भी सबूत अपने इल्ज़ामात के हक़ में नहीं है। मिसाल के तौर पर ये जो कैमरा लगाया गया है, अब ये एक अंडरस्टूड सी बात होगी ना कि अगर हम ये कहें कि जनाब ये ISI ने लगाया या IB ने लगाया, क्योंकि ये काम खुफिया एजेंसियाँ ही करती हैं। लेकिन ये कैमरा कब का लगा हुआ है? सबसे पहले तो ये बात देखनी की है कि जज साहब ने ये महसूस किया कि दीवार जो है बड़ी पुरानी हो गई है, इसकी तामीर और मुरम्मत की ज़रूरत है, इस पर नए कोट की ज़रूरत है, नए प्लास्टर या पेंट की ज़रूरत है। तो इसको जब उखाड़ा गया तो वो कैमरा निकल आया। इसका मतलब ये है कि जब से जज साहब यहाँ रिहाइश पजीर थे उससे पहले का ये वाक़या है, और इससे ये पहले का वाक़या है, तो फिर इसका इमरान खान के केसेस से क्या ताल्लुक़ हो सकता है? ये इमरान खान की कारस्तानी हो सकती है। लेकिन इस एक वाक़े को जो ज़ाहिर एक ठोस वाक़या है, लेकिन सबूत इसमें भी इनके पास किसी के पास नहीं है कि ये कैमरा किसने लगाया। बाकी जो 2-3 वाक़यात हैं नाम नहाद, ब्लड प्रेशर का अटैक हो गया और अगवा हो गया, फलाने को फ़ोन आ गया, भाई किसका फ़ोन आ गया? एक फ़ोन नामालूम नंबर से आए, तब भी वो ऐसे लोग जिनको इस तरह के टेलीफोन्स का सामना करना पड़ता है वो उसको टेप करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, वो रिकॉर्ड हो जाता है। जैसा कि अबसार आलम साहब को एक एजेंसी के अफसर ने धमकियां दी, टांगे तोड़ने की धमकी दी, वो पूरे का पूरा फ़ोन टेप मौजूद है। अगर नाम सामने ना भी आए तब भी आवाज़ मौजूद होती है, कोई सबूत इनके पास नहीं है। तो बज़ाहिर तो इन्होंने एक अनारकी पैदा करने की कामयाब कोशिश की, एजेंडे को, इमरान खान के एजेंडे को आगे बढ़ाने की कोशिश की, इमरान खान के हक़ में सारा साल फैसले दिए, इमरान खान को तारीखी रिलीफ दिए और कोटे से 10 गुना ज़्यादा उसकी मुलाकातें कराई, उसको अय्याशी का तमाम सामान फराहम किया। उसका जो अडियाला जेल में इमरान खान के पास जो सेल है, जो 4-5 कमरे अदालती हुक्म पर तोड़ कर बनाया गया है, उसको देखकर आपको मालूम होगा कि ये तो किसी शहजादे की रिहाइश गाह है। ब्यूटी पार्लर उसमें है, जिम उसमें है, किचन उसमें है, हर सहूलत इसमें मौजूद है। वो तो एक किस्म का, यानी यूँ कहना चाहिए कि जैसे कोई आदमी ख़ुद को अपने महल में गोशा नशीन कर ले कि मैंने अब बाहर नहीं आना, यहीं से बैठकर सारी बदमाशी करनी, और उसने वहाँ उस अपने सेल में बैठकर सारी बदमाशी की, रियासत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और इस सारी सहूलतकारी के जो सबब थे वो यही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस थे। अब बात जब निकली है तो दूर तक जाएगी, मामला सिर्फ यहीं तक नहीं रहेगा कि लाओ भाई सबूत दो। इन 6 के 6 जजों की कुर्सी जानी है, मैं आपको ये बता दूं, और इसके अलावा कुछ कार्रवाइयाँ भी होनी है। मसलन मोहसिन कियानी जो इस गैंग का लीडर है, गैंग के लीडर को क्या कहते हैं, जो भी कहते हैं, आप कोई अच्छा सा नाम उसको खुद ही दे लें। तो ये जनाब ये तो बिज़नेस करता रहा है, इसकी हाउसिंग सोसाइटी है और इसके रिश्तेदारों के भी उस हाउसिंग सोसाइटी में शेयर्स हैं, और इसके असासे जज बनने के बाद 2 अरब रुपए के करीब बढ़ गए हैं। फिर ये सरकारी अराजी पर 800 किनाल कीमती तरीन अराजी,
یعنی یہ کوئی جنگل بیابان میں 800 کنال نہیں ہے، بلکہ شہر کے اندر 800 کنال اراضی پر اس نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے، اور کسی کی ہمت نہیں، کسی کی مجال نہیں کہ اس سے وہ قبضہ چھڑا سکے۔ اس کے علاوہ اس پر سنگین مالی بدعنوانیوں کے الزامات ہیں، اور کچھ ایسے الزامات بھی ہیں جن کا میں ذکر کرنا مناسب نہیں سمجھتا، اس لیے کہ وہ دائرۂ اخلاق سے بہت زیادہ باہر نکل جائیں گے۔ اگر ان کو میں کوڈ ورڈز میں بھی ان کی بات کروں تو وہ بھی دائرۂ اخلاق سے باہر نکل جائیں گے۔ اور ظاہر ہے یہ پی ٹی آئی کے ہر حامی کا یہ کردار تو ہوتا ہی ہے نا، چاہے ان کا کوئی پی ٹی آئی کے لیڈر ہو یا وکیل ہو یا ان کا کوئی سہولتکار ہو کسی ادارے میں بیٹھے ہوئے، اخلاقی حوالے سے یہ سارے ماشاءاللہ ایک ہی تھیلی کے چٹے اور بٹے ہیں، ایک دوسرے کا عکس ہیں، ایک دوسرے کی کاپی ہیں۔ ان پر تو یہ الزام بھی ہے کہ یہ اپنے پلاٹوں کی خرید و فروخت اپنے چیمبر میں بیٹھ کر کرتے ہیں اور کرواتے ہیں، سودے کرواتے ہیں، طرح طرح کے الزام ہیں۔ اور یہ سارا ریفرنس اس کے خلاف بنا ہوا ہے، اس محسن کیانی کے خلاف، جو یعنی ایک میرا خیال ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی تاریخ میں اس سے زیادہ بدعنوانی کے الزامات کسی جج پر نہیں لگے، بلکہ اس کے برابر بھی نہیں لگے۔ ہاں اس کا ایک ساتھی جج جو ان 6 ججوں میں شامل ہے، اس پر بھی سنگین مالی بدعنوانیوں کے اور کچھ اخلاقی معاملات میں ملوث ہونے کے الزامات ہیں۔ ایک تیسرا جج ہے جس کا بھائی ایک سرکاری افسر ہے اور بہت بڑا کرمنل ہے، اور یہ اس کی تمام کرائم کو عدالتی پروٹیکشن دیتا ہے، یہ تیسرا جج جو ہے۔ اور ایک جج وہ ہے جس کا نام کیا ہے، اعجاز اسحاق، اور یہ وہ جج ہے جس نے عدالت میں بیٹھ کر اپنے ریمارکس میں سول نافرمانی کی کال دی عمران خان کی فیور میں، عمران خان کی فیور میں، کہ عمران خان سے وہ جو ملاقات کیوں نہیں کروائی، یہ کس طرح کا کیس تھا۔ 950 ملاقاتیں اس نے کی ہیں 6 مہینے کے اندر، اور ان ججوں کو اب بھی شکایت ہے کہ عمران خان سے ملاقاتیں کم ہو رہی ہیں۔ تو اس ملاقات میں ان صاحب کا، اعجاز اسحاق صاحب کا پارا چڑھ گیا اور کہا کہ 200 کم سے کم 200 افسر جو ہیں وہ سول نافرمانی کر دیں، حکومت کے احکامات ماننے سے انکار کر دیں تو معاملہ ٹھیک ہو جائے گا، یعنی پھر عمران خان باہر آ جائے گا۔ میاں یہ تو تم بھول ہی جاؤ کہ عمران خان اب کبھی باہر آ سکے گا، اب تم اپنی خیر مناؤ۔ اور ایک خاتون صاحب ہیں جو ماشاءاللہ پی ٹی آئی کی لائرز ونگز کی عہدیدار تھی، ان کو چمٹی سے اٹھایا گیا پی ٹی آئی کی عہدیدار کی سیٹ سے اور ہائی کورٹ کے جج کی سیٹ پر بٹھا دیا گیا۔ تو یہ تو ہوتا رہا ہے، یہ یعنی کیانی کو چھوڑ کر باقی جو 5 جج ہیں یہ عمران خان اور وہ ہوئی ثاقب نثار، گلزاری لال نندا، ان کے دور میں ان کو مقرر کیا گیا، اور محسن اختر کیانی بھی اسی پروجیکٹ کا حصہ تھا۔ پروجیکٹ عمران خان کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، پشاور ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ، ساری عدالتوں میں عمرانڈوز بھر دیے گئے، اور وہ تو ایک اللہ تعالیٰ کی طرف سے تدبیر ہوئی یا اللہ تعالیٰ کی مشیت بعض اوقات انسان کو غیر متوقع واقعات سے دوچار کرتی ہے۔ وہ یہ ہوا کہ اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو برطرف کر دیا جاتا اس ریفرنس کے تحت جو اس چور نے، الوی نامی چور نے دائر کیا تھا عمران خان کے حکم پر، تو پھر سپریم کورٹ میں آج سب کے سب عمرانڈوز جج ہوتے، مظہر ٹرکاں والا بھی گج بج رہا ہوتا، اور وہ اعجاز الحسن نامی بدنام زمانہ چور وہ بھی اسی عدالت میں موجود ہوتا۔ وہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کیسے ناکام ہوا، یہ خود قاضی صاحب کے حامیوں کو بھی سمجھ میں نہیں آ رہی کہ یہ ناکام ہو گیا، کیسے ہو گیا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب مشیت میں کوئی چیز نہ ہو تو پھر ایسی اسباب پیدا ہوتے ہیں کہ آدمی کو سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ ہوا کیا۔ دیکھیں عمران خان وزیر اعظم، وہ الوی چور صدر، اور وہ بندیال ثاقب نثار یعنی کرپٹ جج، بددیانت اور بے ضمیر جج عمر عطا بندیال، وہ چیف جسٹس، سارا کچھ ان کے پاس، سارے اختیارات ان کے پاس، آرمی پر بیٹھا ہوا ہے باجوہ، اور یہ سب ایک پیج پر ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو نہیں رہنے دینا۔ لیکن پھر ہوا کیا کہ ایک ایک کر کے یہ سارے کردار آؤٹ ہو گئے، اور ریفرنس جو تھا وہ بیکار ہو گیا، ان کی موجودگی میں بیکار ہو گیا، اور یہ سارے کردار آؤٹ ہو گئے۔ اور قاضی فائز عیسیٰ کی وجہ سے سپریم کورٹ کم سے کم ایک ایسا ادارہ ہے جہاں سے عدل اور انصاف کی امید کی جا سکتی ہے۔ باقی آپ دیکھیں لاہور ہائی کورٹ میں کیا پوزیشن ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیا پوزیشن ہے۔ اب کوشش کی جا رہی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے جو 5-6 عمرانڈوز ججز ہیں ان کا اجلاس بلا کر وہاں سے بھی کوئی خط لکھوایا جائے، لیکن شنید یہ ہے، بلکہ اطلاع یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ والا مسئلہ جو ہے وہ الٹا پڑنے کے بعد اب ان کو بھی کان ہو گئے، اور ان کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ تو ہم مارے جائیں گے، ان لوگوں نے مارے جانا ہے، 6 کے 6 نے مارے جانا ہے۔
کیونکہ جیسے میں نے کہا کہ دو باتیں ہوئی ہیں نا، ایک تو ان کا ایجنڈا واضح ہو گیا اور یہ سب پتہ چل گیا کہ ان کے پاس اپنے کسی بھی دعوے کے حق میں کوئی ثبوت نہیں ہے، اور ان کی بدنیتی بھی واضح ہوگی۔ بدنیتی یہ کہ جو 3 واقعات انہوں نے کوٹ کیے ہیں وہ پچھلے سال کے ہیں، ان واقعات کے 1 سال کے بعد یہ خط لکھا گیا، اور اس 1 سال میں انہوں نے کسی ایک واقعے کا حوالہ نہیں دیا، تو اس سے بدنیتی بھی واضح ہوگی۔ ثبوت ان کے پاس کون گیا، اب ان کو ثبوت پیش کرنا پڑے گا، اور ساتھ ہی کم سے کم 3 ججوں کے خلاف انکوائری بھی شروع ہو گئی ہے۔ محسن کیانی کے خلاف ہو گئی ہے، اور وہ جس کا بھائی کرپٹ اور کرمنل ہے اس کے خلاف ہو گئی ہے، اور وہ جس کے پاس امریکی شہریت ہے اور خود وہ ایک گینگسٹر ہے اس کے خلاف بھی کارروائی، اس کے خلاف بھی تحقیقات شروع ہو گئی ہے۔ اور یہ جو میاں داؤد نے درخواست دائر کی ہے، اس کو آپ معمولی نہ سمجھیں، اس نے بہرحال پایا تکمیل تک پہنچنا ہے، اور اس بہانے وہ کیا کہتے ہیں، محاورہ ہے کہ بلی کے بھاگوں چھینکا ٹوٹا، یا کسی غلطی سے، احمقانہ غلطی سے آپ نے مخالف ٹیم کو پینلٹی کارنر لگانے کا موقع دے دیا، تو یہ ہوا ہے ان 6 ججوں کے ساتھ۔ اب وہ موقع جو شاید دیر سے آتا، مثال کے طور پر یہی دیکھ لیے کہ محسن کیانی کے خلاف جو ریفرنس رکا ہوا ہے، اب اس پر دباؤ بڑھ گیا ہے کہ بھئی اس کو چالو کیوں نہیں کرتے، اس پر کارروائی کیوں نہیں کرتے، تو محسن کیانی نے اپنی عدالتی اور سیاسی اور اخلاقی موت کو خود دعوت دے دی ہے۔ ناظرین، دوسرا موضوع ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے اگلے مہینے سے احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ یہ احتجاجی تحریک بہرحال کوئی طوفانی رنگ میں نہیں آئے گی، بلکہ وقفے وقفے سے جلسے کیے جائیں گے۔ 25 اپریل کو ان کا پہلا جلسہ ہے شمالی بلوچستان کے پشتون بیلٹ والے علاقے میں، پشین میں، جو JUI کے گڑھ ہے۔ اس کے بعد انہوں نے پختونخوا میں جلسے کرنے ہیں، اور جب یہ جلسے بڑھیں گے اور ٹیمپو بڑھے گا تو پھر اس حکومت کے لیے اور اس نظام کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی، کیونکہ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ مولانا بہت بڑے بڑے جلسے اور بہت بڑے بڑے جلوس کرنے اور نکالنے کی پوری صلاحیت رکھتے ہیں، وہ مشینری کو جام کر کے رکھ دیں گے، تو وہ اتنی زیادہ مشکلات آئیں گی کہ نمٹنا مشکل ہو جائے گا۔ اور اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں سب سے زیادہ مشکل ریاست پاکستان، وفاق پاکستان کے لیے نہیں ہوگی، ان کے لیے ہوگی لیکن کم ہوگی، زیادہ مشکل ہوگی پختونخوا میں گنڈا پور کی حکومت کے لیے، اور گنڈا پور کے بس میں نہیں ہے کہ وہ مولانا فضل الرحمان کی تحریک سے نمٹ سکے۔ یہ تحریک کا ایشو ہے کیا؟ سندھ کو چھوڑ دے، وہاں صرف 1 سیٹ کا مسئلہ ہے۔ یہ سارا ایشو پختونخوا کا ہے، جہاں سے مولانا اور JUI کے حلقوں کے بقول ہم سے ہماری 12 سیٹیں چھینی گئی ہیں جہاں ہم جیتے ہوئے تھے۔ اور میں نے آپ کو ایک مجلس میں بتایا تھا کہ مولانا اسد محمود 15,000 ووٹوں کی لیڈ سے جیتے تھے، ان کو پتہ نہیں 1700 یا 1,500 ووٹوں سے ہروا دیا گیا۔ تو اسی طرح ان کی 12 یا 15، یا اگر ان کے بقول 12، کسی کے بقول 13، کسی کے بقول 10 کم سے کم سیٹیں قومی اسمبلی کی ایسی ہیں پختونخوا میں جو PTI نے چھینی ہیں، اور اس پر ریاست خاموش ہے، وفاقی حکومت بھی خاموش ہے۔ تو وفاقی حکومت اور ریاست کے پاس ابھی ایک موقع ہے، ابھی ہاتھ سے بات نکلی نہیں ہے کہ وہ پختونخوا کی یہ 10-12 سیٹیں، 10 JUI والی، 2 مسلم لیگ نون والی، اور اسی طرح پنجاب میں 10-12 سیٹیں جو PTI نے چھینی ہیں مسلم لیگ سے، عدالتی عملے کے ذریعے، محکمہ تعلیم کے عملے کے ذریعے، اور کچھ باہر بیٹھے ہوئے سہولت کاروں کی فعال اور ایکٹیو مداخلت کی وجہ سے 12-13 یہ اور 12-13 وہ، یہ 24-25 سیٹیں بنتی ہیں۔ ان پر کوئی بندوبست کریں، تحقیقاتی کمیشن بنائیں، ان کی ری کاؤنٹنگ ہو یا ان کی ری پولنگ ہو، جیسے الزامات ہیں ان الزامات کی مناسبت سے ان سیٹوں پر انصاف کیا جائے، اور اصل جیتے ہوئے آدمی کو حق لینے کا موقع دیا جائے، تو یہ آفت اور مشکل ٹل سکتی ہے جو مولانا فضل الرحمان اپریل میں شروع کرنے والے ہیں، اور جو مئی جون میں حکومت کے لیے، خاصہ وفاقی حکومت کے لیے بھی اور پختونخوا کی گنڈا پور کی حکومت کے لیے بھی خاصی سے زیادہ مشکلات پیدا کرنے کا باعث ہوں گی۔ اور اس دوران TTP کو PTI کی حکومت نے جو فری ہینڈ دے دیا ہے کہ جتنے مرضی بم دھماکے کرو، کسی کے باپ میں ہمت نہیں ہے کہ تمہیں گرفتار کر سکے، وہ معاملہ بھی اپنی جگہ چلتا رہے گا۔ تو یہ بھی ایک بڑا بلنڈر ہوا ہے PTI کو پختونخوا میں حکومت دینے کا موقع جو دیا گیا ہے۔ اس طرح سے وہ حکومت نہیں بنا سکتی تھی جس طرح ریاستی اداروں نے کچھ چشم پوشی کی اور وہاں بنا لی کہ جناب 2/3 سے زیادہ سیٹیں اس نے جیت لیں، جبکہ برسر زمین کے حقائق جو تھے وہ اس سے بالکل مختلف تھے۔
وہ یہ غلطی ہوئی، پہلے ان سے یہ غلطی ہوئی کہ انہوں نے پی ٹی آئی سے مل کر ٹی ٹی پی کو افغانستان سے واپس بلایا۔ 4200 دہشت گرد، 4200، 4200 دہشت گرد ٹرینڈ، ہارڈ کور، تجربہ کار وہ دہشت گرد انہوں نے افغانستان سے واپس بلائے۔ کس نے؟ عمران خان نے، باجوہ نے اور فیض نے۔ اور وہ اس وقت ایک بڑا بلنڈر ہوا، بلکہ پاکستانی ملک، پاکستانی ریاست کے خلاف ایک سنگین جرم ہوا۔ اور اب یہ دوسری غلطی انہوں نے الیکشن میں پی ٹی آئی کو لوٹ مچانے کا موقع دے کر کی ہے۔ اس دوسری غلطی کا ازالہ بھی ممکن ہے، اور اگر یہ دوسری غلطی کا ازالہ ہو جائے تو پہلی غلطی کے ازالے پر بھی کچھ نہ کچھ ان کو سہولت مل سکتی ہے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے بلاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔